السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Everybody is requested to recite Durood Sharif. سب حضرات ایک مرتبہ Durood Sharif پڑھ لیں. ایسا معطر ایسا معنبر صلی اللہ علیہ وسلم صلی اللہ علیہ وسلم صلی اللہ علیہ وسلم صلی اللہ علیہ وسلم ایسا معطر ایسا معنبر صلی اللہ علیہ وسلم قرآن اترا آنگن میں ان کے قرآن اترا آنگن میں ان کے کیا کچھ نہیں ہے دامن میں ان کے کیا کچھ نہیں ہے دامن میں ان کے کیا کچھ نہیں ہے دامن میں ان کے اِنَّا أَعْطَيْنَاكَ الْكَوْثَرَ صَلَّى اللَّهُ عَلَيْهِ وَسَلَّمَ صَلَّى اللَّهُ عَلَيْهِ وَسَلَّمَ چاہے تو ٹکرے چاند کے کر دے حکم خدا سے قبلہ بدل دے حکم خدا سے قبلہ بدل دے چاہے تو ٹکرے چاند کے کر دے حکم خدا سے قبلہ بدل دے حکم خدا سے قبلہ بدل دے ہر ایک ادا ہے محبوب داور صلی اللہ علیہ وسلم صلی اللہ علیہ وسلم رب تو نہیں ہے پر محبوب رب ہے رب تو نہیں ہے پر محبوب رب ہے امی نہیں ہے پر امی لقب ہے امی نہیں ہے پر امی لقب ہے عرفان و دانش اسی گھر کے چاکر صلی اللہ علیہ وسلم صلی اللہ علیہ وسلم عرفان و دانش اسی گھر کے چاکر صلی اللہ علیہ وسلم صلی اللہ علیہ وسلم ایسا معطر ایسا معنبر صلی اللہ علیہ وسلم صلی اللہ علیہ وسلم